بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ دوستو جو شخص بستر پر لیٹے اور یہ دعا پڑھے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر لا حول ولا قوة الا باللہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر تو اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے اگرچہ سمندر کی جاگ کے برابر ہوں۔ دوستوں میں ایک دعا پھر آپ کے لیے دعا پڑھ دیتا ہوں، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر لا حول ولا قوة الا باللہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ دوستو حدیث نبوی سے یہ بات ثابت ہے کہ جو شخص یہ دعا بستر پر جانے سے پڑھ لے تو اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے چاہے وہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہوں۔ تو دوستو میری آپ سب سے یہ گزارش ہے کہ آپ اس دعا کو اچھی طرح یاد کر لیں اور کوشش کریں کہ ہمیشہ سونے سے پہلے ایک مرتبہ یہ دعا ضرور پڑھیں۔ اللہ تعالی ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ